ख़वातीन हज़रात अस्सलामु अलैकुम। मेरे आज के मेहमान एक और मुनफ़रिद शख़्सियत हैं, जिनसे मुलाकात करके मेरे साथ आपको भी बहुत लुत्फ़ आएगा। मेरे आज के मेहमान अगर कहा जाए तो सिर्फ़ एक सहाफ़ी नहीं बल्कि सहाफ़त के मुख्तलिफ़ अदवार के ऐनी शाहिद भी हैं। आपने पाकिस्तान की सहाफ़त को बहुत करीब से देखा और आपके बग़ैर पाकिस्तानी सहाफ़त नामुकम्मल है। आज मैं आपको अमेरिका ले जाऊँगा, जहाँ मेरी और आपकी मुलाकात होगी पाकिस्तान के मशहूर सहाफ़ी, एक कलमकार, एक दानिश्वर शाहीन सहबाई साहिब से, जो इस वक़्त हमारे साथ अमेरिका से लाइव होंगे। शाहीन साहब अस्सलामु अलैकुम। बहुत शुक्रिया जनाब आपका। आपने बहुत ज़्यादा ही कुछ तारीफ़ कर दी, लेकिन बहरहाल ये सही है कि मैं कोई 50 साल से सहाफ़त के ही शोबे से वाबस्ता हूँ। बल्कि मेरे वालिद साहब तो कोई 1930 से सहाफ़त में वो आए थे और उसके बाद कई जगह एडिटर रहे और मुझे उन्होंने ही फिर ट्रेन किया और मैं उन्हीं के बाद उन्हीं की राह पे चल रहा हूँ। तो ये सही। शाहीन साहब, पहले तो मैं देखने वालों की जानिब से बहुत ममनून हूँ। आप सेवक लिया, आप मशरूफ़ हैं, बहुत मशरूफ़ हैं और जितना शख्स किसी शोबे में सीनियर होता है, उसकी निगाह उस शोबे और उसके आस-पास जितने भी शोबा जाते हैं, उन पे बहुत गहरी होती है। हम उस स्टेज से गुज़र रहे हैं जहाँ हम आप जैसे सीनियर से सीखने की कोशिश करते हैं और मेरे लिए और मेरे देखने वालों के लिए ये जो आध घंटा, ये 40 मिनट होंगे, इसमें हम बहुत कुछ जानना चाहेंगे आपके बारे में। ये बताइए कि शाहीन सहबाई साहब की जो ज़िंदगी है, उसका आगाज़ कहाँ से होता है? कहाँ पैदाइश हुई? तालीम कहाँ से हासिल की? जी बिल्कुल, मेरी पैदाइश जनाब पेशावर की है और तालीम भी पेशावर की है। पेशावर के एक इंग्लिश स्कूल में पढ़ा, एडवर्ड्स कॉलेज, वहाँ पे एक बड़ा मशहूर कॉलेज है, वहाँ मैंने इंटर किया। पेशावर यूनिवर्सिटी से मैंने बीएससी ऑनर्स किया और बाकी जो मेरी ज़िंदगी के रूट्स और फैक्ट्स हैं वो हमें कुछ पता नहीं थी, क्योंकि हमने सिर्फ यही पढ़ाई में और इसी में वक्त गुजारा। लेकिन मेरे वालिद साहब ने, जो खुद एक राइटर और अदीब और जर्नलिस्ट थे, उन्होंने एक 50 साल पहले एक अपनी खुद नवीश, जिसे ऑटोबायोग्राफी कहते हैं, वो लिखी थी। और वो लिख के और जब वो कंप्लीट हो गई उनका मैन्युस्क्रिप्ट, तो उनका एक्सीडेंट हो गया और वो बहुत शदीद जख्मी हो गए, बाकी लाइफ वो पैरालाइज रहे। तो वो किताब में उन्होंने सारी अपनी लाइफ स्टोरी लिखी थी और अपनी लाइफ के बहुत सारे इवेंट्स भी लिखे थे, बड़े इंटरेस्टिंग इवेंट्स भी लिखे थे। बड़ी ओपन बुक है वो, एक बड़े लिबरल आदमी थे और बहुत ही अपने बारे में वो सारा कुछ उन्होंने लिखा है। अपनी लव स्टोरीज भी उसमें लिखी है और काफ़ी चीज़ें उसमें लिखी है। उससे मुझे अपनी ज़िंदगी और ओरिजिन्स और रूट्स के बारे में जितनी मुझे मालूमात उस किताब से हुई, वो किताब कोई 70 में लिखी थी उन्होंने और उसके बाद वो 50 साल तक गायब रही, क्योंकि ना हमें बताया उन्होंने, ना किसी और को बताया। वो बेचारे, उनका एक्सीडेंट हो गया और वो कहीं रखी रही। मुझे जाके कोई 2015 में जाके वो किताब पाकिस्तान में, क्यों, मैं जब एडिटर था अपने न्यूज़ अखबार के साथ, यंग ग्रुप के साथ, तो उसमें मुझे वहाँ से अपने फैमिली से पता चला कि ये ऐसी कोई किताब वो छोड़ गए थे, वो रखी हुई है। खैर मैंने उसको देखा, मिल गई मुझे, मैं लेके आया, यहाँ पढ़ा, तो मेरे आँख कान खुले। तो ये इसमें क्या ज़बरदस्त पूरी मेरी लाइफ हिस्ट्री तो उसमें लिखी है कि कहाँ से आए, कैसे क्या किया, वालिदैन ने क्या किया, उनकी क्या हिस्ट्री है, ग्रेट फादर्स, ग्रैंड फादर्स के बारे में लिखा। वो कि कंधार से वो, अफगानिस्तान कंधार से वो आए, इंडियन फौज में थे, वो इंडियन ब्रिटिश मिलिट्री आर्मी में, सारे ज़्यादातर हमारे फैमिली के जो बड़े हैं वो ब्रिटिश आर्मी में ही थे। खुद वालिद साहब को उन्होंने ब्रिटिश आर्मी में भेजा, एकेडमी में पासिंग आउट से पहले वहां से भागे छोड़ के। उन्होंने कहा मैं नहीं करता ये ब्रिटिश आर्मी का काम। अच्छा, उसी तरह वो एक रेबल इसलिए बन गए कि उनको बचपन में, हमारा खानदान जो था, बचपन में वो
क्योंकि इंडिया में बहुत सारी जगहों पे वो ब्रिटिश आर्मी के लोगों को जाना पड़ता था, तो कभी इधर कभी उधर कभी उधर। तो बड़ा रिलीजियस, मेरे ग्रैंड फादर और ग्रैंड मदर बहुत सब रिलीजियस थे। इनको भी 20 साल तक वो पढ़ाया गया, बाकायदा कुरान शरीफ पढ़ाया गया, और हर साल 20 साल की उम्र तक इनसे पूरे महीना तरावी पढ़वाई जाती थी। तो आखिर में वो इतने तंग आ गए कि एक दिन उन्होंने कोई 7-8 घंटे तक वो तरावी खत्म ही नहीं की। पीछे जितने लोग थे वो सब छोड़ के चले गए और ये और इनके वालिद जो थे वो रह गए। और जब उन्होंने देखा कि जी सब ये तो मामला खराब हो गया, तो वो उन्होंने सजदे में गए और खिड़की से कूद के भागे और उसके बाद वो मफरूर हो गए कई दिन तक। तो फिर जाके वो फैमिली में डिसीजन हुआ कि जी अच्छा अब इनको यहाँ से छोड़ो, आप जाएं। उन्होंने फिर जाके अलीगढ़ में दाखिला लिया, इंटर किया, फिर बॉम्बे में जाके उन्होंने बीए वगैरह किया। उसी पीरियड में यानी वो चले गए थे जर्नलिज्म में, लिखने में, पढ़ने में, राइटिंग में। एडिटर बने, कई मशहूर जरीदे जो निकलते थे उस जमाने में। मौलाना शौकत अली खान के जो इदारा था उसमें जाके एडिटर बने। निज़ाम वीकली बॉम्बे में निकलता था, उसके एडिटर बने। तो उनकी लाइफ स्टोरी उसमें इस किताब में उन्होंने लिखी, और फिर उसी के साथ हमारे बारे में भी लिखा है कि जी हम कहाँ से, फैमिली कहाँ आई, उतर गई और कब। तो जब मैंने ग्रेजुएशन किया तो तकरीबन वाले साहब का उसी वक्त एक्सीडेंट हो गया, और क्योंकि मैं 4-5 साल से उनके साथ अटैच था और उनकी हेल्प करता था, टाइपिंग करता था, जाके उनकी न्यूज़ की, उस जमाने में कोई बाकी चीजें तो थी नहीं, टेलेक्स वेलेक्स तो जाना पड़ता था। पूरा वो टेलीग्राम लिख के टेलीग्राफ ऑफिस जाके तो उसको देना पड़ता था वहां पे हर। तो वो, और मेरे वाले साहब पेशावर जब आए अर्ली 50s में, तो पेशावर में क्योंकि अंग्रेजी और उर्दू जर्नलिज्म करने वाले बहुत कम जर्नलिस्ट थे, तो तकरीबन एक टाइम ऐसा था कि कोई 23 न्यूज़पेपर्स एंड इंटरनेशनल एजेंसीज के वो ही कॉरेस्पॉन्डेंट थे पेशावर में, जिसमें मेजर AFP और टेलीग्राफ और लंदन के भी, इंडिया के भी बहुत सारे, पाकिस्तान के तकरीबन सारे अखबारों में उन्होंने काम किया। और डॉन, सिविल मिलिट्री गजेट उस जमाने का था, मॉर्निंग न्यूज़, पाकिस्तान टाइम्स में। और फिर आखिरी 50 में जब वो पेशावर मूव कर गए तो वहाँ फिर उन्होंने डॉन के साथ फाइनली ज्वाइन किया, और आखिर 70 तक वो उसी में रहे। मैंने भी 65 में तकरीबन ट्रेनिंग करके कुछ फील्ड वर्क भी शुरू कर दिया था। तो 67 में मैंने भी फिर एक PTI ज्वाइन कर लिया, और मैं भी रिपोर्टिंग करता था, वो भी रिपोर्टिंग करते थे, हम दोनों साथ ही साथ चले। 70 में फिर ये हुआ कि हम, वो बेचारे तो माजूर हो गए, तो मैं उनकी जगह पे मैं कोई 3-4 साल फील्ड वर्क करता रहा। वो डॉन पर राइटिंग करते थे, और तो इस तरह वो सारी ट्रेनिंग वगैरह जो थी वो मेरी जर्नलिज्म में वहाँ से हुई, बेसिक ट्रेनिंग। और मैंने ट्रेनिंग भी इस तरह हुई कि मैंने प्रूफ रीडर से शुरू किया, फिर सब एडिटर बना, फिर रिपोर्टर बना, फिर रिपोर्टिंग की, फिर राइटिंग शुरू की, यानी सारे स्टेजेस से गुजर के तो अल्टीमेटली फिर मैं एडिटर बना, ग्रुप एडिटर बना 2 दफा। और अल्लाह का शुक्र है कि आज तक कोई बेईमानी नहीं की, कोई जो आजकल के ज़माने में बहुत मशहूर होते हैं लोग, एक ना कोई ज़मीन, ना प्लॉट, ना कोई फेवर किसी से नहीं दी। हालांकि सारे जितने बड़े बड़े लीडर्स थे ये सब हमारे दोस्त भी थे, इनके साथ काम भी करते थे। बेनज़ीर, ये अपना जरदारी साहब, नवाज शरीफ, इनकी फैमिली, जतोई साहब, जितने भी थे, मगर किसी ने कोई फेवर नहीं किया। और अब फिर भी अपने फैमिली को भी मैंने वो किया। सारे मेरे फैमिली के लोग जो हैं वो, 4 मेरे बच्चे हैं, 3 बेटे हैं, एक बेटी है। 95 में मुझे
ڈان میں 70 میں جب میں پھر 74 میں چلا گیا تھا ملک سے باہر، تو والد صاحب بھی پشاور سے کراچی آ گئے تھے. تو پھر 80 میں واپس آیا کراچی. 89 90 تک کراچی میں رہا. پھر اس وقت میں ڈان کے ساتھ اٹیچ ہو گیا تھا، اور 90 میں پھر اسلام آباد انہوں نے مجھے بھیج دیا. تو اسلام آباد میں پھر میں کام کرتا رہا، بیورو چیف بنا وہاں پہ. 95 میں انہوں نے مجھے کہا کہ جی آپ ہمارے واشنگٹن میں کورسپونڈنٹ ہو کے چلے جائیں. تو میں پھر واشنگٹن آ گیا. بچوں کو بھی ساتھ لایا. شرط میری یہ تھی کہ جی میں ساتھ ان کو لے جاؤں، ان کی پڑھائی ہو جائے کچھ. تو وہ ہو گیا. اور یہ سب آ کے یہاں پہ یونیورسٹیز میں داخل ہو گئے، اور سب نے اپنی اپنی ڈگریز کری، اور سب نے تو لکی اس سینس میں ہوں کہ کوئی گڑبڑ نہیں کی. لیکن سارے کے سارے بچے امریکن ڈگری ہولڈرز ہیں، بہترین امریکن جابس میں ہیں ان کو. اور سب کی ہم نے یہاں پہ شادیاں بھی کی. پاکستان بھی جا کے بیٹی کی اور اس کی شادی کی. سارے کام ہو گئے، مطلب ہے کوئی گڑبڑ نہیں ہوئی. اور اب بڑے اللہ کا شکر ہے ہر طرف سے. اور اب یہ ہے کہ میں اور جتنے اخباروں میں 2-3 بڑے گروپس میں میں نے کام کیا. سب سے پہلے ڈان کے ساتھ میرا لمبا رہا 15-20 سال کا، تو ڈان کے ساتھ رہا. پھر جب میں 2000 میں چھوڑا تو جنگ گروپ کے ساتھ ان کا گروپ ایڈیٹر ہوا. وہاں سے مشرف صاحب کے زمانے میں بڑا جو پھڈا ہو گیا، تو چھوڑ کے آ گیا میں واپس امریکہ اپنے بچوں کے پاس. پھر 4-5 سال بعد ایئر وائی نے بلایا، تو ان کا میں ہیڈ آف دی چینل بیکیم دی ہیڈ آف ایئر وائی ورلڈ اس وقت تھا. تو وہ پھر مجھے کچھ ٹی وی کا پسند نہیں آیا کہ ٹی وی میں جو، کیونکہ میں آئی واز اے پرنٹ جرنلسٹ، رائٹنگ کرنا، سوچ کے لکھنا، جو لکھنا بڑا تسلی سے لکھنا. اور یہ جو ٹی وی پہ بیٹھ کے لائیو جو جلدی بولتے ہیں، ابھی آپ بولیں اور کبھی آپ بولیں کبھی آپ بولیں، اس کو مجھے نہیں اچھا لگتا. تو اسی لیے نہ میں ٹی وی پہ انٹرویو دیتا ہوں، نہ میں ان کے پروگرام شوز میں جاتا ہوں، کچھ نہیں کرتا. کہتا ہوں یار یہ فارمیٹ مجھے نہیں اچھا لگتا. اگر کوئی سیریس بات کرنی ہے آپ آرام سے بیٹھیں، مجھے بات کرنے دیں، آپ نے جو پوچھنا ہے مجھ سے پوچھیں. کوئی بات اگر اس میں نکلتی ہے تو وہ میں آپ کو ایکسپلین کروں گا. کچھ اچھی لگے تو اچھی بات ہے، نہیں لگے تو ہے آپ کا اوپینین ہے. لیکن تو میں نے ایئر وائی بھی چھوڑ دیا. پھر دوبارہ جنگ نیوز کے ساتھ گروپ ایڈیٹر بنا، اور پھر 5-6-7 سال رہا. پھر ایک پولیٹیکل اپنا پرنسپل ایشو پہ ان سے ڈفرینس ہوا، تو پھر میں نے ریزائن کر دیا اور واپس آ گیا یہاں پہ. تو ایسے ہی چلتا رہا ہمیشہ. خود اپنی مرضی سے جاب کیا، اپنی مرضی سے چھوڑا، مگر کوئی شکایت کبھی نہیں ہوئی، اور ابھی تک چل رہا ہے اللہ کا شکر. بہت خوب. اچھا، استادوں کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک ہی سوال میں آنے والے سارے سوالات کے جواب دے دیتے ہیں. نہیں، آپ یہ اچھی بات ہے کہ آپ نیا کوئی سوال پوچھیں، وہ پرانے سوال تو سارے ہی پوچھتے ہیں. صحیح. نہیں، بہت سی ایسی آپ کی شخصیت کے پہلو ہیں جن کو لوگ نہیں جانتے ہیں، اور اس سیریز کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کی کہانیوں کو پرزرو کیا جائے. ہر شخص کی ایک کہانی ہوتی ہے، اور جیسے کہ آپ نے اپنے خاندان کی کہانی، اپنے والد صاحب کی بات بتائی، بہت سے لوگوں کو اس کا علم نہیں ہوگا. شاہین صاحب، یہ فرمائیے گا کہ آپ نے جس دور میں صحافت شروع کی وہ ایک پرائم ٹائم تھا پاکستان کے لیے. پاکستان میں شاید کہا جاتا ہے کہ آمریت کے دور میں سیاستدانوں کو کوئی سہولت نہیں ہوئی، لیکن عوام کے لیے بہت کام ہوئے. میں رضا علی عابدی صاحب کا انٹرویو کر رہا تھا، اور وہ فرما رہے تھے کہ یہ بہت انفارچونیٹ ہے، لیکن جب بھی ہم بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ سب چیزیں آمروں نے بنائی ہیں اور سیاستدان کچھ نہیں بنا پائے. آپ سیاستدانوں کو بہت قریب سے جانتے ہیں، کوئی بھی حوالہ ہو اس میں آپ کا ذکر آ جاتا ہے. یہ فرمائیے گا کہ ہمارا جو نظام سیاست اور نظام جمہوریت ہے، کیا وہ بہت کمزور ہے، یا اس نظام کے اندر ابھی تک صحیح طریقے سے مرج نہیں کر پائے ہم؟ کیوں سیاستدان اتنے کمزور ہیں برِ صغیر میں، اور خاص طور پہ پاکستان میں؟ یہ بڑی اچھی بات آپ نے کی. میں سیاستدانوں کو دیکھ رہا ہوں جب میں اپنے والد صاحب کے ساتھ ٹریننگ پہ تھا، اور یہ لیٹ 60s کی بات ہے، 65 66
وار کے بعد 67 اس زمانے میں بھٹو صاحب جو تھے وہ حکومت چھوڑ کے اور اپنی پولیٹیکل پارٹی بنانے کے لیے بہت دورے کر رہے تھے اور پشاور میں آتے تھے. پشاور میں میرے والد جو تھے وہ ایک امپورٹنٹ جرنلسٹ سمجھے جاتے تھے. سب لوگوں سے ملتے تھے, سارے لوگ ان سے بات کرتے تھے, ڈسکشن ہوتی تھی. بھٹو صاحب بھی آتے تھے اکثر اور پرائیویٹ بیٹھ کے سیشنز ہوتے تھے کہ سوشلزم کیا ہے. اور بس والد صاحب کا جو تھا وہ ریلیجیس اس سے واقعی ہو کے وہ بالکل سوشلزم اور کمیونزم کی طرف وہ چلے گئے تھے. تو وہ بڑے ان کے لمبے چوڑے ڈسکشنز ہوتے تھے اس پہ, اور مجھے بھی وہ لے جاتے تھے اور بٹھا دیتے تھے کہ جی آپ, میں دیکھتا رہتا کہ باتیں کس طرح کی ہو رہی ہے, کیا ہو رہی ہے. مگر وہ ایک کوالٹی اس زمانے میں تھی, وہ آئیڈیاز اور سبسٹنس کے اوپر بات کرتے تھے سب لوگ. پرسنل وہاں پہ اس وقت بالکل کچھ نہیں تھا کہ اگر میں پارٹی بنا لوں اور میں پاور میں آ جاؤں تو میں کیا کروں گا. وہ لوگوں کو سامنے رکھ کے وہ ساری باتیں کرتے تھے. تو بہت میں نے اس سے سیکھا کہ یہ پالیٹکس گرو کس طرح کرتی ہے. اور آپ نے جو سوال کیا کہ پالیٹیشینز کیسے پیچھے رہ گئے, یہ میرا خیال ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ پولیٹیکل جو ہماری ڈیولپمنٹ ہوئی ہے لیڈرز کی, وہ ایک جگہ جا کے پھر وہ رک گئی. بھٹو صاحب نے تو کچھ لوگوں کو ڈیولپ کیا, اور جب وہ پاور میں آ گئے اور ان کے ساتھ جو لوگ آ گئے, پھر انہوں نے ایک طرح سے ڈکٹیٹوریل ٹرینڈ انہوں نے بنا لیا. خود وہ پریزیڈنٹ میرا خیال بن گئے تھے کچھ عرصے کے لیے, چیف مارشل اور ایڈمنسٹریٹر بن گئے تھے. تو جو ڈیموکریسی کو جو مواد ملنا چاہیے, جو اسٹرینتھ ملنی چاہیے, وہ پھر اس کے بعد اس طرح سے نہیں مل سکی. جو کہ ڈکٹیٹرز تو آ کے تو وہ تو ڈنڈا چلاتے ہیں اور سارے کام کرتے ہیں, اور اپنا پھر جب وہ بے بس ہو جاتے ہیں تو چھوڑ کے تو پھر دوسرے ڈکٹیٹر کو دے کے چلے جاتے ہیں. مگر یہ کہ بھٹو صاحب نے جو وہی کام شروع کیا, اور اس سے ان کو بڑا نقصان بھی ہوا, پالیٹکس کو بھی نقصان بہت ہوا, سیاستدانوں کو بھی نقصان ہوا. اور جب پھر پہلی موومنٹ ان کے خلاف چلی ہے PNA کی, اور اس میں پھر انہوں نے کمپرومائز کرنا شروع کیے. اور یہ سب سے بڑی وجہ تھی کہ پولیٹیکل لیڈر جو بھی اگر پاپولر ہے اور صحیح ہے, اب وہ اگر بیسک اپنے پرنسپلز پہ کمپرومائز اگر شروع کر دے تو پھر زیادہ دن وہ چل نہیں سکتا, وہ پر کھڑا نہیں رہ سکتا. بھٹو صاحب نے بھی یہ کیا کہ اپنے بیسک پرنسپلز پہ انہوں نے ملاؤں کے پریشر میں ایک کام انہوں نے ڈیسیژن لے لیا, دوسرے کے پریشر میں انہوں نے دوسرا لے لیا, مگر پھر آخر میں ان کو ہٹا دیا گیا. اور اس کے بعد پھر فوج نے اور اسٹیبلشمنٹ نے دیکھ لیا کہ جی اب ہم نے کوشش یہ کرنی ہے کہ کوئی پولیٹیکل لیڈر یا کوئی پولیٹیکل پارٹی اتنی پاورفل از خود نہ ہو جائے کہ وہ ہمیں بھی پھر اوور رول کر کے اور ہمیں بھی وہ بائی پاس کر کے وہ اپنے فیصلے کرنا شروع کرے اور کام کرنا شروع کر دے. تو وہ پھر اس کے بعد اسی طرح ہوا کہ ضیاء رہے, جنرل ضیاء, اور جب وہ چلے گئے تو پھر کوئی تھا ہی نہیں. بینظیر کو اس وقت تک آ گئی تھی, ان کو لانا پڑا, مگر وہ بھی پھر کمپرومائز کر کے بتحاشا کمپرومائز کر کے آئی پاور میں. مگر جب بیسک پولیٹیشینز کا مقصد یہ ہوگا کہ ہمیں صرف پاور میں آنا ہے, اور جو ان کا پروگرام ہے, جو آئیڈیالوجی ہے یا جو پرنسپلز ہیں ان کے, اس کو انہوں نے چھوڑ دینا ہے, تو پھر وہ پاور میں تو آ جاتے ہیں, لیکن وہ پھر ہاتھ پیر کٹوا کے آتے ہیں جیسے کہتے ہیں نا. تو اس میں وہ بینظیر بھی کچھ نہیں کر سکی. 2 سال بعد 2.5 سال بعد ان کو بھی ہٹا دیا گیا. پھر نواز شریف کو ان کے مقابلے میں گروم کیا گیا, جو آپ کو سب کو یاد ہوگا, جو IGI بنی اور پیسے دیے گئے ان کو اور کھڑا کیا گیا, پہلے منسٹر بنایا گیا, پھر چیف منسٹر بنایا گیا, پھر پرائم منسٹر بنایا گیا. تو یہ بیسیکلی کمزوری ہمارے سیاستدانوں کی ہے, اور ان کا ایک اس طرح کے ہمیں لوگ ملے نہیں جو اپنے پاپولر بھی ہوتے, جو اپنے اصولوں پہ بھی کھڑے رہتے, اور جو ان کو اسٹیبلشمنٹ اور ان کو کنفرنٹ کر سکتے. یعنی بھٹو صاحب واز دی اونلی ون, جب وہ پاور میں آئے ہیں, اور بیکاز آف دی 1971 کے سچویشن اور جو ویکل جو تھا اس کے بعد, تو فوج والے بہت ڈاؤن تھے.
उस वक्त एक पॉलिटिशियंस का सही कंट्रोल था, 1 साल 2 साल जो पीरियड गुजरा है वो, जिसमें कि वो ही कॉल्ड द शॉट, यानी उनका डिसीजन चलता था। मगर उसके बाद फिर जब उन्होंने कंप्रोमाइज करना शुरू कर दिया तो देन फिर दोबारा दे केम बैक, और अब तक वही चल रहा है। मेरा ख्याल है अभी तक कोई नहीं आया। अगर कोई आके खड़ा भी होता है तो वो इतना उसका पास्ट जो है और उनके जो पुराने जो करतूत हैं वो इतने कहना चाहिए कि काले होते हैं, या उतने उसको वो भूल नहीं सकते और ना उसको वो फेस कर सकते हैं। यानी जैसे अब ये बाकी सब लोग हैं, नवाज शरीफ है, ये हमारी जो जरदारी साहब है, पीपल्स पार्टी है, इनमें बड़ा फर्क यही है कि कोई क्लीन पास लेके नहीं आता, खड़ा नहीं रहता अपने उसूलों पे, और या तो वो पहले से कंप्रोमाइज होता है, तो फिर जब वो खड़ा होने की कोशिश करता है तो उसको वो तो चंद मिनट में चंद दिनों में उसको वो बराबर कर देते हैं, क्योंकि वो उन्हें पता होता है कि इनकी क्या एक्चुअल वर्थ क्या है। मैं सोच रहा था कि जब आप बात कर रहे थे तो देखा जाए तो इस सारी कड़ी में, क्योंकि ये सब लिंक्स हैं जो एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, इसमें कहीं ना कहीं साफत भी आती है। बिल्कुल इसमें अगर देखा जाए तो हमारे मुल्क के वो थिंक टैंक्स आते हैं, वो सोच रखने वाले लोग आते हैं जो सियासतदानों को सियासतदान बनाते हैं। ये फरमाइएगा कि आपने अपने तारुफ में फरमाया कि आपने बहुत साल काम किया मीडिया में, लेकिन आपने किसी से कोई फेवर नहीं ली। पाकिस्तान के सहाफ़ियों के हवाले से जब बात की जाती है तो एक उंगली जो उठाई जाती है वो ये उठाई जाती है कि वेस्पा पे बैठ के आए थे और आज मर्सिडीज के अंदर सफ़र करते हैं। पाकिस्तान के हर शहर में उनका घर है। मुझे पता है कि लंदन में वो किन किन रेस्टोरेंट्स पे खाना खाते हैं। जितने साल मैंने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में काम किया, हम उनके होस्ट होते थे और हमें पता है कि किस दुकान से कौन सी चीज़ उनको चाहिए होती है। हैरिड्स में से शॉपिंग कौन करता है, और बाज़ तो ऐसे थे कि जो हमारे सियासतदानों के कुत्तों के बिस्किट लेने आते थे यहाँ पे। ये फरमाइएगा कि ऐसा क्या हुआ कि वो प्रोफेशन जिस के बारे में कहा गया कि हम जो महसूस करते हैं वही तहरीर करते हैं, उसने महसूस करना छोड़ दिया, उसके एहसासात ख़त्म हो गए। इसकी क्या वजह हुई? देखिए, जिस तरह पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम में जो डाउन स्लाइड आई है हमारे ओवर द इयर्स, ओवर द डेकेड्स, जर्नलिज्म में भी यही हाल है। लेकिन जर्नलिज्म में उसकी वजह ये है कि जो लंबे लंबे पीरियड्स आपके पास डिक्टेटरशिप के आए, मतलब शुरू किया अयूब खान के पास में तो खैर इतना था ही नहीं। भुट्टो के जमाने में फ्रीडम हमें मिली, कुछ हमें एहसास हुआ कि जी ये भी है, और उसमें हम आगे बढ़े मीडिया के लोग। मगर फिर वो कट शॉट जब हो गया और जावला का हुआ, तो वहां पे बिल्कुल आप पूरा ट्रेंड बदल गया। आपने यानी कुछ जर्नलिस्टों को मैं जानता हूँ जो बड़े सूटेड बूटेड टाई शाई लगा के बैठे रहते थे, उन्होंने जनाब शेरवानी और वो वेस्केट वास्केट पहनना शुरू कर दी और शलवार कमीज पहनना शुरू कर दी। और तो वो मिलिट्री जो पीरियड था। अच्छा, दूसरा ये कि मीडिया जो था वो बजाय एक आइडियोलॉजिकल वो एक कैरियर हो या प्रोफेशन हो, उसके बजाय वो एक बिजनेस में कन्वर्ट होता गया ज्यादातर। और मालिक जो थे अखबारों के, उन्होंने देखा कि जी ये तो बड़ा अच्छा बिजनेस है, उनके बड़े फायदे होते रहे, तो उन्होंने जो एडिटोरियल और जो उसकी पॉलिसी मेकिंग होती है और जो ओपिनियन मेकिंग जो होती है वो उन्होंने खुद टेक ओवर कर ली। यानी हर अखबार का मालिक जो है वो चीफ एडिटर बन गया, और फिर कई जगह पे तो एडिटर भी बन गया, कई जगह पे वो न्यूज एडिटर और सब एडिटर भी बन गए। और मैं खुद जानता हूँ, मैंने 2-3 जगह जहाँ काम किया है, एक ग्रुप में, जंग ग्रुप में, तो वो रोज रात को चीफ एडिटर साहब और एडिटर साहब वो जो है ना, वो यहाँ तक लिखवाते हैं कि जी ये कॉमा फुल स्टॉप और ये फलाने आदमी का नाम आप देंगे और फलाना नहीं देंगे, और ये तक वो खुद, तो सारा काम उन्होंने मालिकों ने टेक ओवर कर लिया।
और जो प्रोफेशनल एडिटर्स का जो इंस्टीट्यूशन था वो आस्ता आस्ता तकरीबन गायब हो गया। अब ये एक बिजनेस है और बन चुका है काफी अरसे से, और इसीलिए जब बिजनेस फ्रेंडली गवर्नमेंट आती है, जैसा कि पिछली नवाज शरीफ की उनकी गवर्नमेंट थी, तो हम सुनते हैं कि जी 30 बिलियन 35 बिलियन इतने इनको इश्तेहार दिए गए और फायदे दिए गए। फिर हर ये हुआ कि जितने डिक्टेटरशिप के दौर आए उनमें इनको खरीदने की कोशिश की गई जर्नलिस्टों को। जो एक 2-4 ऑर्गेनाइजेशन थी, हमारी एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन थी PFUJ, जो कि बहुत स्ट्रांग थी एक जमाने में। यानी मुझे याद है कि मेरे वालिद साहब भी पेशावर में थे 70 तक, तो PFUJ के वो बड़े अच्छे एक्टिव मेंबर थे और ढाका तक वो जाते थे उनकी मीटिंग्स अटेंड करने के लिए पेशावर से। और बड़े बड़े लीडर थे, मिनाज बरना साहब थे, निसार बरनी साहब थे, अपने निसार उस्मानी साहब सॉरी, और बहुत से रहमान साहब थे। ये सारे लीडर जो थे ये आस्ता आस्ता ये सब भी उसी लाइन पे चल गए। मुझे बहुत अफसोस होता है कहते हुए, लेकिन अक्सर जब मैं कहता हूँ तो लोग नाराज भी होते हैं कि जी आपको ये नहीं कहना चाहिए, मगर मैं कहता हूँ कि आप अगर ये सच नहीं बोलेंगे इस तरह का, आप कैसे डिटरमिन करेंगे कि मिनहाज बरना साहब जो थे, सबसे बड़े बरना ग्रुप उनका अभी तक है और उनके नाम से PFUJ कई साल चलती रही। वो खुद ही उसके प्रेसिडेंट थे और फिर वो खुद ही इलेक्ट हो जाते थे। यानी यहाँ भी एक तरह की वो डेमोक्रेसी इस तरह की नहीं थी कि आप रोटेट करते रहे, चेंज करते रहे। वो अक्सर वो खुद हो जाते थे या फिर कोई और दूसरा उनके साथी आया। लेकिन खैर अल्टीमेटली आप देखें कि बेनजीर के जमाने में बरना साहब ने क्या किया, एक छोटी सी नौकरी बेनजीर से ले ली और लंदन में चले गए एज ए प्रेस, क्या कहना चाहिए, काउंसलर या मिनिस्टर या जो भी उनकी। तो वो एक हमारे मीडिया के लिए और जर्नलिज्म के लिए और उसकी जो मूवमेंट है उसके लिए बहुत बड़ा एक धचका था कि भाई अगर ये हाल आपके इतने बड़े बड़े लीडर्स का है कि एक छोटी सी नौकरी लेके वो बाहर जाए। तो जब मैं उन बैठते थे ग्रुप्स में, कहता था यार देखो ये तो ठीक नहीं है, तो कहता नहीं बरना साहब तो बहुत अजीम लीडर है, उनके बारे में बात करें। मैंने कहा भाई वो ठीक है बात ना करें, लेकिन आपको क्या कर रहे हैं। और फिर ये भी मैंने देखा कि वो सेक्रेटेरिएट की कॉरिडोर में खड़े हुए इंतजार करते थे कि मुझे बुला ले और मेरा एक्सटेंशन कर दे कोई सेक्रेटरी या अफसर को। तो मैं कहा यार ये लीडरशिप इस तरह नहीं होती और इस तरह नहीं करनी चाहिए। या आपने पूरी की पूरी जो आपकी हिस्ट्री है उसको आपने एक तरह से मसख कर दिया है और उसको, यानी हम किस चीज पे फख्र करें। सही। बाकी लीडर थे हमारे बहुत, निसार उस्मानी साहब से हमेशा लड़ते रहे डिक्टेटर्स के साथ और गवर्नमेंट्स के साथ और खड़े रहे, तो हम लोग उनको अच्छी तरह याद करते हैं। लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं कि जो नहीं कर सके ये। और जो आपने जो कहा कि जी किसी से कुछ लिया नहीं, तो ये इन लोगों को देख के मुझे तो अक्सर लगता था कि यार मैं इस चक्कर में ना पड़ूं। अगर मैं ऑनेस्टली काम कर रहा हूँ और मैं अपना काम सही कर रहा हूँ और मुझे अपना अखबार ऑनेस्टली जितने भी मुझे दे रहा है उसमें मेरा गुजारा हो रहा है, तो बहुत शुक्र है, इसमें मुझे कोई और नहीं चाहिए। तो आज तक मैंने किसी एक ये जो प्रेस क्लब के मेंबर्स की और यूनियन के मेंबर्स की वो लिस्टें जाती हैं और उन सबको फिर एक एक प्लॉट की स्कीम, जर्नलिस्टों की फलानी स्कीम, और ये उन सब में किसी न किसी को कुछ ना कुछ मिल गया है। बहुत कम लोग हैं जिन्होंने कुछ नहीं लिया। मेरा ख्याल है शायद उसमें मैं जो है 2-4 उसमें होंगे कि आज तक कुछ भी मैंने ना अप्लाई किया ना लिया, और अल्लाह का शुक्र है। उसके अलावा भी मैं प्रोफेशन में भी चलता रहा और अपनी लाइफ में भी सारे अपने जो गोल्स से अचीव कर लिए, बड़ी शुक्र की बात है। अच्छा, अगर देखा जाए तो आपके ऊपर आप ही के कबील के लोग जो हैं वो इल्ज़ाम लगाते हैं कि आपको एम्बेसडरशिप ऑफ़र हुई, आपको ओहदों की ऑफ़र हुई। कहा जाता है कि आप जरदारी साहब के बड़े करीब थे, और इन सब बातों में कहाँ तक सच्चाई है?
جی بالکل، اس میں بہت ساری سچائی اس طرح ہے کہ جب یہ لوگ پاور میں ہوتے ہیں تو ان کا سب سے بڑا دشمن کہہ لیں آپ یا مخالف کہہ لیں یا کریٹک، وہ میں ہوتا رہا ہوں. پہلی دفعہ جب بے نظیر کی حکومت آئی، نواز شریف کی حکومت آئی، پھر بے نظیر کی حکومت آئی، پھر ان کی آئی، جب یہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو ان کے ہم دوست ہوتے ہیں، کیونکہ جو نتیجہ یہ نکلا ہمیں سبق یہ ملا کہ آپ بے نظیر اب ظاہر ہے مشرف ضیاء کے خلاف لڑ رہی تھی اور ان کو بڑے بڑے جلوس اور ہنگامے اور جلسے، اور 86 میں جب وہ آئی ہیں، پھر 88 میں ان کا جو الیکشن ہوا اس میں ان کو جو بھی ملا. ہم سب ڈیموکریسی کے لیے ان لوگوں کو سپورٹ کرتے تھے. پھر اس دوران میں ان کے ساتھ ظاہر ہے قریب قربت بھی، دوستیاں بھی ہوتی تھی، پرسنل دوستیاں بھی. بے نظیر بے شمار دفعہ ان سے پرسنل بیٹھ کے دوستی رہی، زرداری سے بھی اسی حوالے سے دوستی رہی. پھر یہاں تک ہوا کہ زرداری صاحب نے جب گڑبڑ شروع کرنا شروع کی تو میں نے لکھنا شروع کیا ان کے خلاف، تو پھر وہ ناراض بھی ہوئے بہت. پھر وہ مسٹر 10% ہو گئے، مسٹر کیا ہو گئے، اس پہ بڑے وہ خفا تھے. مگر یہ کہ جب ان کی حکومت چلی گئی اور وہ آ گئے، نواز شریف وغیرہ آ گئے، گورنمنٹ سے مل کے اسٹیبلشمنٹ ہو گئی، تو ہمیں ایک اور بڑی مصیبت آ گئی. اور پھر ان لوگوں کے ساتھ ہمیں جا کے کھڑا ہونا پڑا، یہ کیونکہ اپوزیشن میں تھے. تو اس طرح وہ جو ریپیٹڈ سائیکل جو تھا اس میں بالکل جب یہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو بڑے ہماری دوستی ہوتی ہے، بڑے اچھی. مگر یہ کہتے ہیں کہ جنہیں ہم نے اب سیکھ لیا اور ہم نے اب سارا سبق ہمیں مل گیا اور ہم نے بہت بھگت لیا، اب ہم کچھ نہیں کریں گے اور سب کچھ کریں گے. مگر جب وہ پاور میں آتے ہیں تو پھر وہ اس سے بڑھ کے اپنے سارے پرانے جو ہے جو بھی ان کے نقصان ہوتے ہیں وہ پورے کرنے بیٹھ جاتے ہیں. تو اسی طرح ہوا. جب زرداری صاحب سے بڑی لڑائی ہوئی پہلے، پھر جب وہ اپوزیشن میں جیل میں گئے تو میں اور ایک پورے ڈیلیگیشن لے کے، پہلا ڈیلیگیشن تھا جو اسلام آباد سے لانڈی جیل گئے، ان کو باقاعدہ ملنے کے لیے جام صادق علی کا دور تھا، اور ان سے جا کے بڑا لڑ کے جام صادق علی سے، اور ہم جا کے ان سے ملے اور 3-4 گھنٹے کی ملاقات کی وہاں پہ، اور ان سے بھائی آپ کو اگر یہ پرسیکیوٹ کر رہے ہیں تو ہم لوگ کم از کم آپ کے ساتھ. ان کے پرائیویٹ گھر بھی میں گیا، ان کی والدہ سے بھی ملا، مطلب بہت سارے پرسنل ایک دوستی بھی ہو گئی. مگر پھر جب حکومت میں آئے تو انہوں نے کہا جی آپ اتنا ہمارا ہیلپ کیا ہے تو آپ ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں. اور بہت سے ہمارے دوست تھے، ان کا نام میں لے سکتا ہوں، اظہر سہیل تھے جو جنگ اخبار میں لکھتے تھے، وہ فوراً جا کے انہوں نے اے پی پی کے ڈائریکٹر جنرل ہو گئے، پتہ نہیں اور کیا ہو گئے. اور اسی طرح 2-3 دوست تھے، بڑے آنریبل دوست تھے، انہوں نے بھی کوئی ان سے ایکسیپٹ نہیں کیا. تو کچھ لوگوں نے نہیں ایکسیپٹ کیا، اور وہ تو سب کچھ دینے کو تیار تھے. کہتے تھے آپ وزیر بن جائیں، آپ کو ایڈوائزر بن جائیں، آپ یہ فلانے جو چھوٹے چھوٹے لوگ جو تھے، کسی کو انہوں نے بنا دیا فلانی کارپوریشن کا ہیڈ، تو کسی کو کچھ بنا دیا. تو وہ آفرز ان کی ہوتی رہتی تھی، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ کوئی آفر. میرے ساتھ ایک ہمارے بڑے اینکر ہیں جو اکثر میرے دوست ہوتے تھے. ایک دفعہ زرداری صاحب کو یہی ہو رہا تھا کہ الیکشن جیت کے وہ جب دوبارہ آئے تو میں اور وہ بیٹھے، ہم رات کو ملنے گئے ان سے، ہم تینوں بیٹھے تھے. تو انہوں نے کہا یار بس اب آ جاؤ نا، چلو اب شامل ہو جاؤ نا، ہمارے ساتھ شامل ہو جاؤ. تو وہ جو اینکر صاحب تھے وہ پھسل گئے، اور انہوں نے فوراً ہی ایکسیپٹ کر دی ان کی آفر، اور وہ پھر بن گئے جا کے پی ٹی وی کے ایک بہت بڑے افسر بن گئے. تو وہ میں بھی بیٹھا ہوں، مجھے بھی انہوں نے کہا کہ یار یہ باتیں آپ نہ کریں، بس آپ ٹھیک ہے ان سے آپ بات کر لیں اگر یہ چاہتے ہیں. تو میں اٹھ کے چلا گیا. پھر انہوں نے آپ نے جو بھی کیا وہ جو بن گئے وہ بہرحال ان کو پھر چھوڑ کے جانا پڑا. ان کی بہت نقصان بھی ہوا ان کا، اور وہ آج تک ریگریٹ کرتے ہیں کہ ہم نے کیوں ایکسیپٹ کی یہ پولیٹیکل جاب. تو اس کے بعد پھر جب یہ انہوں نے گڑبڑ شروع کی تو اس کے میں نے لکھنا بھی شروع کیا، پھر اور سخت لکھا. پھر تو وہ جب ان کے لوگ ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ یار
اتنے دوستی تھی، پھر اتنا سخت ان کے خلاف لکھ رہے ہیں، تو ضرور کوئی نہ کوئی گڑبڑ ہوئی ہے، ان کو کچھ مانگا تھا انہوں نے، کچھ نہیں ملا، تو بس یہ اس کی، حالانکہ یہ میسج سے تو کوئی کبھی ذکر بھی نہیں ہوا اس کا، نہ کوئی بات ہوئی، نہ کوئی موقع تھا، نہ ہو سکتا تھا یہ، نہ پاسبل تھا، نہ میں کبھی ایکسیپٹ کرتا۔ اچھا شاہین صاحب، بہت سی چیزیں ہیں جس کی آپ عینی شاہد رہ چکے ہیں، اور آپ سے بات کرنا ایسے ہی جیسے ہم تاریخ میں سفر کریں، بہت سی چیزوں کو آپ نے دیکھا، اور بہت سے راز ہیں جو آپ اپنے ساتھ لے کے چل رہے ہوں گے۔ یہ فرمائیے گا کہ ہمیشہ جب کوئی کام نہیں ہو پاتا تو وہ اسٹیبلشمنٹ کی غلطی قرار دی جاتی ہے، اور بعض دفعہ تو اتنا عجیب سا الزام لگتا ہے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر کہ جس کے بارے میں آپ سوچ نہیں سکتے۔ بالکل ٹھیک ہے، یعنی الزام، دیکھیے ہمارا سسٹم ہی ایسا ہے کہ کوئی اپنی غلطی ماننے کو کبھی بھی تیار نہیں ہوتا، کسی نہ کسی کو اسکیم کوڈ بنانا ہوتا ہے۔ صحیح۔ اور پولیٹیشینز کے لیے سب سے آسان اسکیم کوڈ یہ ہے، اگر ان میں ہمت ہو تو ملک کے اندر، ورنہ ملک کے باہر جا کے وہ اسٹیبلشمنٹ کو اور فوج کو اور ان سب کو وہ کھل کے وہ پھر الزام تراشی کرتے ہیں، جیسا اب بھی آج کل بھی ہو رہا ہے اور ہمیشہ پہلے بھی یہی ہوا ہے۔ تو یہ تو سسٹم ہمارا کیونکہ بیسڈ ہی ویلیوز ہی اس کی کچھ اتنی یعنی جسے کہنا چاہیے مڈی ہے، کلیئر ویلیوز نہیں ہے، کوئی ان ویلیوز کو مانتا نہیں ہے، کوئی اس پہ کھڑا نہیں رہتا، باتیں بہت کرتے ہیں، وعدے بہت کرتے ہیں سب لوگ بڑے بڑے، لیکن یہ کہ جب وقت آتا ہے تو پھر وہ اب کمپرومائز کر کے سب اپنا کر۔ اب سب سے بڑا امتحان آج کل کے اگر آپ دیکھ لیں تو ہمارے جو پرائم منسٹر صاحب ہیں ان کا بھی یہی ہے کہ بہت کچھ کہہ کے آئے ہیں، بہت کچھ انہوں نے وعدے کیے ہیں، اب ان کو بھی اسی جگہ پہ لا کے کھڑا کر دیا لوگوں نے کہ جی اب آپ بتائیں، کمپرومائز کریں تو چلیں گے، نہیں کریں گے تو آپ نہیں چلیں گے۔ اب ان کو ابھی تو ٹائم ہے ان کے پاس، دیکھیں وہ آگے چل کے کیا کرتے ہیں، لیکن جتنے پرانی لیڈرشپ ہماری رہی ہے نا وہ ساری کی ساری کیونکہ کمپرومائز کسی نہ کسی جگہ کہیں نہ کہیں وہ رہی ہے، ان میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ کوئی آ کے کھڑا ہو سکے، ایک دوسرے کے پیچھے چھپنے کی کوشش کرتے ہیں، اکٹھے ہو جاتے ہیں، جیسے ہرڈ مینٹالٹی ہوتی ہے کہ جی پورا گروپ بنا لو، الائنس بنا لو، یہ بنا لو، اور پیچھے سے بیٹھ کے پتھر مارتے رہو، فائرنگ کرتے رہو، گالی گلوچ کرتے رہو تاکہ خود سامنے نہ آ کے پکڑائی نہ دیں اور کسی طرح ہمارا مطلب پورا ہو جائے، بلیک میل کر لیں، پریشر میں آ جائے اسٹیبلشمنٹ، کوئی بڑا واقعہ ہو جائے تو پھر ان کو پریشر ڈالیں، مطلب ہر ایک انتظار میں ہوتا ہے کہ کس طرح میں دبوچ لوں، دبا لوں اپنے انٹرسٹ کے لیے۔ یہ سسٹم ہمارا کچھ عجیب طرح سے سیٹ اپ ہوا ہے، اور اس کو اب دیکھیں کہاں تک یہ چل سکتا ہے، مگر یہ بہت زیادہ چلنے والا نہیں ہے اس طرح کے، آپ کب تک ایسا کریں گے؟ یہ جو تحریک انصاف کی حکومت آئی پاکستان میں، اسے ایک آلٹرنیٹو حکومت کے طور پہ لوگوں نے محسوس کیا اور اس کو عزت دی، اس دعوے کو عزت دی، ووٹ ملا ان کو۔ اسے کہا گیا تھا کہ یہ ایک متبادل حکومت ہے، آلٹرنیٹو حکومت ہے، اور عوام نے اس کو ووٹ دیا، اور یہ ایک تجربہ جو خیبر پختونخوا میں کر چکے تھے وہ سینٹرل میں بھی دیکھنے کو ملا، لیکن پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بھی کمپرومائزز کا شکار ہو گئے۔ کیسے دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں عمران خان کے لیے زندگی کیسی ہے؟ جی یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ کہ یہ پورا سسٹم ہمارا دو پارٹیز کا سسٹم تھا، تو یہ ایک تھرڈ آلٹرنیٹو کے طور پہ آئے سامنے، ان کو پش بھی کیا گیا، لوگوں نے سپورٹ بھی کیا، لوگوں نے ان کو انکریج بھی کیا، اور یہ پھر آئے، مگر یہ کہ ان کو اتنی میجورٹی یا اتنی اسٹرینتھ نہیں ملی کہ یہ ہمیشہ ڈپینڈنٹ شروع سے ہی رہے، اور ان کو کچھ کہنے میں کوئی حرج نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ بھی چاہیے رہی، ان کو ضرورت رہی اس کی۔ باقی جو دوسرے لوگ تھے جو کہ الیکٹیبلز آپ کہتے ہیں، یا ان کی سپورٹ ملی، جن میں وہ پرانے لوگ تھے جو پرانے سسٹمز میں وہی پرانے کام کرتے تھے، ان کو بھی ایکسیپٹ کرنا پڑا۔ تو یہ ایک طرح سے ڈائلیوٹ ان کا جو ایک ہو گیا، ان کا پورا جو ایک اسٹرکچر تھا وہ بالکل عمران خان کے اس ویژن کے مطابق نہیں رہا، جیسا کہ شروع میں انہوں نے کہا تھا کہ میں ایسا لاؤں گا اور
सारी चीजें ठीक हो जाएंगी, आते ही मेरे सब चीजें करप्शन खत्म हो जाएगी, तो वो हुआ नहीं। मगर ये कि इमरान खान साहब ने ये किया कि वो बड़े हैवी अपने स्ट्रॉन्ग विल और स्ट्रॉन्ग माइंड के आदमी हैं, तो वो खड़े हैं और सारी मजबूरियों के मुताबिक बावजूद, सारी प्रॉब्लम्स के बावजूद वो कोशिश कर रहे हैं कि मैं किसी तरह अपने पुराने उसूलों पे और उस पर खड़ा रहूं और उसकी तरफ मैं डायरेक्शन को लेके चलूं। मैं अक्सर मुझसे लोग पूछते हैं कि जी ये गवर्नमेंट कहाँ जा रही है, क्या हो रहा है। मैं उनसे कहता हूँ देखिए, एक तो इसमें अच्छी बात हुई है कि इस गवर्नमेंट में जो पुराने पॉलिटिशियंस थे, बड़े बड़े बुत थे, उन सबको इन्होंने चैलेंज किया है, उन सबको इन्होंने कोशिश की है कि उनके जितने भी पुराने करतूत हैं उनको एक्सपोज करें, उनके पीछे केसेस खोले, उनकी इन्वेस्टिगेशन हुई, कोई पकड़े गए, कई अभी चल रहे हैं। तो ये एक तो पॉजिटिव ये बात है कि जो पुरानी जो पॉलिटिकल हमारी इस्टेब्लिशमेंट है वो सारी की सारी इस वक्त अंडर प्रेशर है, और ये इनकी एक पॉजिटिव आउटलुक है कि ये आगे एक क्लीनर सेटअप की तरफ ले जाना चाहते हैं। मगर क्योंकि इनको भी अब उन्हीं लोगों का लेना पड़ा तो कुछ वो उसमें कमजोरी तो जाहिर आई है, और इसीलिए वो कोशिश कर रहे हैं कि जी ये अगले इलेक्शन में या अगले मार्च के इलेक्शन में जब सेनेट वगैरह आ जाए, इनको कोई, क्योंकि इनके पास तो इतनी मेजोरिटी भी नहीं थी कि ये कोई लॉ, एक सिंगल लॉ पास करा ले। सेनेट में तो बिल्कुल ही नहीं थी, और वहां पे थी थोड़ी बहुत, इसी तरह पंजाब में उनको हुकूमत मिली थी, उसमें भी। तो ये काफी लंगड़ी लूली तरह की एक इनको हुकूमत मिली थी, जैसा कि मुझको याद हो कि बेनजीर की पहली हुकूमत थी, वो भी बहुत, वो तो पहले से कंप्रोमाइजेस करके आई थी, ये इलेक्शन के बाद इन्हें कंप्रोमाइजेस करने पड़े, कंप्रोमाइजेस के शिकार हो गई, करने पड़े इनको, क्योंकि कोई और रास्ता नहीं था कि, और कंप्रोमाइजेस करने के बाद मगर फिर ये हुआ कि कम से कम एक, अगर वो खत्म नहीं हुआ पुराना सिस्टम और करप्शन का सिस्टम, और वही पुरानी की पुरानी जो पार्टीज हैं, वही लीडर्स हैं, वही सब, तो उनमें कमी बहुत आई, और एक नई एक अल्टरनेट लीडरशिप भी आई है जिसमें कि करप्शन वगैरह होगी, लेकिन उस लेवल की अभी नहीं है जिस लेवल की पहले होती थी। जरदारी साहब वगैरह और ये लोग तो कोई और बात ही नहीं करते थे, डायरेक्ट ओपन बात करते थे। इनके वो कम से कम अभी नहीं है, होगा कहीं कहीं होगा, लेकिन ये कि अभी पूरी तरह नहीं है, कोशिश कर रहे हैं ये। आपने कहा कि इमरान खान साहब जाएंगे कहाँ, ये मेरा ख्याल है अगर खड़े रहे अपने स्टैंड पे, और लोगों को भी ये नजर आ रहा है कि भाई ये थोड़ा सा उनसे डिफरेंट है, जाहिर है अब इतने बड़े बड़े प्रॉब्लम्स हैं, इकोनॉमी की जो सिचुएशन थी जो इनको मिली, वो कहते हैं कि हम तो पहला साल तो हमें अपने आप को डिफॉल्ट से बचाने में लग गया, और अब इसी चक्कर में फंसे रहे, हमें कुछ और देखा ही नहीं हमने। मगर अब कहते हैं कि इनको मिले हैं थोड़ा सा ब्रीदिंग स्पेस मिला है जिसमें कि ये अब कुछ कर सकते हैं। अब ये अगर कुछ कर ले और दिखाएं परफॉर्मेंस, लोगों के प्रॉब्लम्स हैं। अब सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि लोगों को तो ये कहते रहे, हालांकि इमरान खान साहब कई दफा कि आपको मुश्किल होगी, आपको परेशानी होगी, आपको ये उठाना पड़ेगा, बर्दाश्त करना पड़ेगा, मगर लोगों की भी तो बर्दाश्त की हद होती है, क्योंकि वो तो बेचारे वैसे ही मरे हुए और गरीब लोग हैं, पिछड़े हुए लोग हैं, कहाँ जाए उनका भी, तो वो फिर इन्हीं को अल्टीमेटली आगे गालियां देते हैं। और हमारा मीडिया जो है उसमें एक बहुत जबरदस्त रोल प्ले करता है कि वो, और कोई इशू नहीं होता, वो जाके सड़क पे खड़े हो जाते हैं कि जी आप बताएं टमाटर की कितनी कीमत है, और तो वो फिर उस पे प्रेशर बिल्डअप होता है। अच्छा, ये एक छोटी सी बात मैं आपसे क्लैरिफाई करना चाहूँगा, ये प्रोसिक्यूशन का हक मीडिया को कब से मिल गया? मीडिया, मैं अक्सर देखता हूँ पाकिस्तानी टेलीविजन पे कि प्रोसिक्यूट करना शुरू कर देते हैं। इन्होंने अपनी टीम्स बना के और जाके छापे मारने शुरू कर दिए, ये कोई मीडिया का काम नहीं है, बिल्कुल सही कह रहे हैं। बल्कि मैं अगर आपको याद दिलाऊं, ये इस्लामाबाद में कुछ जर्नलिस्टों ने शुरू किया था 90s में, एक अखबार निकलता था खबरें,
نہیں آپ کو یاد ہے کہ نہیں ہے؟ ضیاء شاہد صاحب کا، ضیاء شاہد صاحب کا، ان کے ساتھ ایک اور صاحب تھے وہ اسلام آباد سے نکالتے تھے، انہوں نے یہ کام شروع کیا تھا، خوشنود صاحب تھے غالباً۔ خشنود علی خان صاحب۔ اب سنا ہے کہ وہ بھی فارم ہاؤس اور بڑے بڑے میرے سامنے وہ سائیکل پہ آتے تھے رپورٹنگ کے لیے، وہاں پہ روایا وقت میں کرتے تھے یا کسی اور اخبار میں کرتے تھے، مگر وہ انہوں نے یہ کام شروع کیا کہ جا کے خود ہی چھاپے مارنے شروع کیے، کوئی شراب پی رہا ہے، کوئی کہیں کسی کے گھر میں پارٹی ہو رہی ہے، کسی گھر میں، انہوں نے جا کے وہ کرنا شروع کیے، پھر وہ شور مچا کافی، تو وہ ایک ٹرینڈ شروع ہوا تھا۔ پھر وہ ٹی وی تو تھا نہیں اس وقت، پولیس والے بھی بڑے خوش ہوتے تھے کہ جی چلے ہمارا بھی وہ کام چل رہا ہے اور شہرت بھی ہو رہی ہے اور انٹرویو بھی چھپ رہے ہیں اور کام بھی چل رہا ہے۔ یہ ایک بہت نیگیٹو ٹرینڈ شروع ہوا تھا، اور اس کی وجہ میں کہتا ہوں کہ ہماری جو لیڈرشپ تھی جرنلسٹوں کی اور جرنلزم کی اور ہمارے جو ایڈیٹوریل جو لوگ تھے ان کی کمزوری تھی، کیونکہ وہ غائب ہوتے گئے اور اس طرح کے لوگ اوپر آتے گئے، تو وہ پھر نارم، یہی نارم بن گیا، وہ سب پاس میں چلا گیا۔ اور اب یہ مختلف چینلز کے اوپر یہ ایک بہت پاپولر سیگمنٹ ہے۔ جی اب وہ ٹی وی کا بھی یہی ہوا کہ جب ٹی وی شروع ہو گیا اور اب تھوڑا سا وہ کچھ سالوں کے بعد وہ اسٹیبل ہو گئے، تو اب انہوں نے بھی یہی کام شروع کر دیا کہ جو لے جا کے چھاپے مار رہے ہیں اور کسی کو پکڑ رہے ہیں کسی کو۔ اب یہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ صحیح ہے۔ زیادہ اگر آپ کو کوئی نظر آتا ہے، ایک سٹیزن کا یہ بالکل رائٹ ہے کہ اگر اسے کوئی غلط بات ہو رہی نظر آئے تو وہ جا کے رپورٹ کر دیں، اس کو جو اتھارٹیز ہیں، جو بھی ہے، پولیس ہے، یا ان کو جا کے کہہ دیں کہ جی کہیں ہاں یہ کام ہو رہا ہے۔ اس سے زیادہ خود جا کے وہ پولیس نہیں بن سکتا اور بالکل۔ اور میرے خیال سے جب ہم اپنی حدود و قیود سے باہر نکلتے ہیں تو پھر اس کا نقصان ہو جاتا ہے۔ کچھ ایک دو آخری سوالات، کیونکہ آپ کا وقت بہت قیمتی ہے اور باتیں بہت سی ہیں جو آپ سے پوچھنے والی ہیں۔ اگر خطے کے حالات دیکھا جائیں تو جہاں پہ پاکستان ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے ایسے پڑوسی دے دیے کہ جنہوں نے کبھی اس کو خوشی سے دیکھا ہی نہیں۔ یہ فرمائیے گا کہ ابھی جو حالات ہیں چین کے اور ہندوستان کے، انڈیا کے، اس کے حوالے سے آپ کیا محسوس کرتے ہیں کہ کیا انڈیا پاکستان کے ساتھ فرنٹ کھول سکتا ہے؟ چونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ چین سے انڈیا کو بڑی ہزیمت اٹھانی پڑی ہے۔ دیکھیے میں اس کو فالو کرتا رہتا ہوں، جو اپنا ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے انڈیا چائنا کے بارڈر پہ، لیکن میرا خیال یہ نہیں ہے کہ انڈیا جو ہے وہ پورا ایک فرنٹ پاکستان کے خلاف کھول دے، کیونکہ پھر چائنا کے خلاف تو فرنٹ آلریڈی کھلا ہوا ہے اور وہاں پہ تو ان کو پرابلمز ہو رہے ہیں۔ اس دوران میں میرا خیال ہے کوئی پاگل ہی ملٹری لیڈرشپ ہوگی جو ایک اور اپنا فرنٹ کھول لے، بجائے ادھر لڑنے کے وہ دو طرف لڑنا شروع کر دے، تو اس کا تو پتہ نہیں کیا اشر ہوگا۔ اور پاکستان کی جہاں تک ملٹری پریپریشنز اور ان کے تعلق ہے، ان کا ایکچوئل ٹیسٹ تو ابھی بڑا ٹیسٹ تو آیا نہیں ہے، لیکن چھوٹے موٹے ٹیسٹ تو انہوں نے اچھی طرح پاس کیا ہے، اور امپریشن جو ہے انہوں نے بالکل ٹھیک بنایا ہوا ہے کہ یہ آپ نے اگر ہمیں چھیڑا تو آپ کو اینٹ کا جواب جو ہے نا وہ بڑی اینٹ سے ملے گا۔ صحیح۔ تو وہ امپریشن تو ہے، اور کشمیر پہ جو کچھ انہوں نے کیا ہے انڈینز نے، وہ بھی اس سے آگے مطلب ہے کہ اب کیا کر سکتے ہیں۔ اور پاکستان نے بھی اس دوران میں یہ ہوا کہ پاکستان میں حالانکہ اتنی حکومتیں جو تھیں بالکل کشمیر کے بارے میں سوچتی نہیں تھی، کوئی بات ہی نہیں کرتا تھا جب تک کئی سالوں تک۔ اب یہ کہ یہ انہوں نے آ کے اس کو ٹیک اپ بھی کیا ہے اور انٹرنیشنلی بھی اس کو ریز کیا ہے، یونائیٹڈ نیشنز میں کئی دفعہ وہ ڈسکشن ہو رہا ہے، عمران خان صاحب اس کو بولتے ہیں، فورن منسٹر ہمارے بولتے ہیں۔ تو اور ساتھ ہی یہ بھی امیج اور امپریشن ہے کہ جی ہماری فوجیں بالکل ریڈی ہیں، اگر آپ نے گڑبڑ کی کوشش کی تو آپ کو۔ اور اصلی بات یہ ہے کہ ٹریڈیشنل آرمیز جو ہے، یہ جو کنونشنل آرمیز جو ہیں، یہ اگر لڑیں تو پھر ان میں کوئی اتنا بڑا ڈفرنس نہیں ہوتا ہے لڑائی میں، وہ دونوں طرف سے ایک طرح کی فوجیں، ایک طرح کی لڑائی ہوتی ہے، تھوڑا بہت ہوگا
لیکن وہ خطرہ یہ کہ ایسکلیٹ کر کے وہ کہیں بالکل بڑی اس پہ نہ چلی ہے، نیوکلیئر کی بات نہ کرنے کی وجہ، تو وہ ڈیٹرنٹ ایک ہے، اور اسی کی وجہ سے میرا خیال ہے اب تک لڑائی نہیں ہوئی، میرا خیال ہے نہ ہوگی۔ صحیح۔ اچھا، ایک سوال جو میں اپنے تمام مہمانوں سے پوچھتا ہوں، آپ سے بھی جاننا چاہوں گا کہ زندگی کے اتنے طویل سفر میں جہاں پہ آپ نے اتنا کچھ دیکھا، اگر آپ ریوزٹ کریں اپنی کتاب کو، گو کہ آپ کے والد صاحب کی کتاب جو بہت جلدی آنے والی ہے، اس کو پڑھنے کا مجھے بہت آج میں نے اس کا اناؤنسمنٹ کر دی ہے اور وہ ملنا شروع ہو گئی ہے۔ اچھا، ویری نائس۔ اور اب تو ہم اس کتاب کا نام بھی بتا سکتے ہیں، کتاب کا نام کیا ہے؟ اس کی کیونکہ ان کی پرسنل لائف سٹوری ہے، اور یہ کوئی 50 میں انہوں نے لکھنا شروع کی تھی، 70 میں کمپلیٹ کی، 30 کی، یہ 1930s کی ان کی جو سٹوری ہے، لائف سٹرگل سٹوری ہے، تو یہ کوئی 50 سال پرانی اس کی بیس ہے، اور ہے ان کی پرسنل سٹوری، ایک لٹریری ان کی آٹو بایوگرافی ہے۔ اس کا نام انہوں نے رکھا تھا میری رانی اور میری کہانی، میری رانی اور میری کہانی۔ اور اس میں جو پہلا اس کا چیپٹر ہے وہ میں نے لکھا ہے، کیونکہ 50 سال تک وہ بک جو تھی وہ میرے پاس رکھی ہے یہاں پہ، جو ہینڈ ریٹن جو تھی، صحیح، وہ 50 سال کے بعد مجھے ملی 2015-16 میں، تو پھر اس کو ہم نے کرا کے اس کو تیاری وغیرہ کری، تو اس میں لکھا ہے کہ یہ اتنے سال تک غائب کہاں تھی اور کیوں، یہ مگر یہ سٹوری لکھی گئی ہے۔ سعادت حسن منٹو صاحب جو تھے لاہور میں، ان کے بڑے دوست تھے، یہ بھی لاہور میں تھے، ان کو یہ کہانی ویسے انہوں نے زبانی کئی دفعہ سنائی تھی، تو انہوں نے کہا بھائی آپ اس کو لکھے، تو اس وقت انہوں نے لکھنا شروع کیا، مگر پھر وہ جب لاہور سے موو کیا اور پشاور آئے تو وہ پیجز ویجز غائب ہو گئے، پھر وہ دوبارہ انہوں نے جب میری مدر کی ڈیتھ ہوئی پھر انہوں نے اس کو لکھنا شروع کیا، تو 4-5-6 سال لگا کے 70 تک انہوں نے اس کو کمپلیٹ کر لیا، تو اب وہ ہم نے اس کو چھپا کے وہ مارکیٹ میں آ گئی ہے۔ میرا خیال ہے آج ہی میں نے ٹویٹر فیس بک وغیرہ پہ اس کو اناؤنس کیا، اس کی تصویر بھی ہے، اس کی ٹائٹل وغیرہ بھی ہے، اور سارا کچھ ہے، تو اب وہ لوگوں کے سامنے ہے، دیکھیں۔ اور ہم رانی کی کہانی ضرور پڑھیں گے، کیونکہ رانی کی کہانی ہمیشہ ہر شخص کی زندگی میں ایک رانی ہوتی ہے، اور اس کی کہانی بہت مزیدار ہوتی ہے۔ یہ بہت ہی میرے لیے تو بہت ہی پریشان کن کہانی تھی، کیونکہ کئی لوگوں نے کہا کہ جی یہ آپ نہ چھاپیں، یہ آپ کیا کریں، یار اب دیکھیے والد صاحب نے لکھی تھی اتنی محنت سے، اب یہ ان کا میرے اوپر کر دے، میں تو اس کو چھاپ دوں گا۔ اس میں بہت ساری ایمبیرسنگ چیزیں ہیں، بالکل یعنی مانتا ہوں میں، بہت ساری باتیں ایسی انہوں نے اپنے بارے میں بھی لکھی ہیں اور رانی کے بارے میں بھی لکھی ہیں۔ وہ رانی ایک ہندو رانی تھی، اور وہ کوئی اس کی سٹوری ایسی ہے کہ وہ بڑی، مگر ہے ساری ٹرو سٹوری یہ بالکل، اور وہ رانی آخر تک جب تک والد صاحب پاکستان نہیں آ گئے وہ رانی ان سے ملتی رہی وہاں، اور بڑی ایک عجیب و غریب کہانی ہے، مگر میرا تو دماغ گھوم جاتا ہے کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے۔ اس کو آپ پڑھیں، ایک لٹریری اور رومانوی افسانوی ناول کی طرح، ناٹ کہ یہ آج کل کے جو پاکستانی ہمارے اصول ہے نا کہ جی اگر آپ نے ذرا سی ایک لفظ ادھر سے ادھر ہو گیا تو وہ لوگ کھڑے ہو کے شور مچانا شروع کر دیتے ہیں، اس طرح نہ پلیز پڑھیں۔ اگر آپ اپنی سٹوری کو ریوزٹ کریں، اپنی زندگی کی سٹوری کو، کوئی ایسی چیز ہے جو بدلنا چاہیں گے آپ؟ سر میں اپنی سٹوری لکھنے والا ہوں، اور میرے پاس بہت مٹیریل ہے، کیونکہ میں یہ کتاب پہلے چھپوانا چاہتا تھا، وہ چھپ گئی۔ اب میں اپنی سٹوری اور اپنے جو کتاب ہے اس پہ، اور اپنی، دیکھیے میرے خیال میں بہت لکی رہا ہوں میں، کچھ زندگی میں کوئی 5-6 دفعہ مجھے ایک طرح سے مائگریشن ہی کرنی پڑی، پورا سیٹ اپ بنایا چھوڑ کے تو دوسری جگہ جا کے پھر نئے سرے سے سیٹ اپ ہونا پڑا، اور یہ 5-6 مائگریشن جو ہوئی ہیں، میری لک یہ ہے کہ جب بھی میں نے مائگریشن کیا وہ نتیجہ بہتر نکلا، اور اس کا جو رزلٹ میرے لیے، میری فیملی کے لیے اور ان کے لیے بہت اچھا نکلا، اور یہ خوش قسمتی کی بات ہے۔ کہیں میں نہیں سمجھتا کہ اگر مجھے کوئی دوبارہ موقع دیا گیا تو میں کوئی ڈفرینٹ کروں گا، میں بالکل یہی کروں گا، اس سے بلکہ بڑھ کے کروں گا۔ شاہین صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا، شکریہ، بہت لطف آیا آپ سے گفتگو کر کے۔ آنے والے دنوں میں آپ سے مزید رہبری چاہیں گے، اور آپ جب بھی
टेली विजन पे आपको सुनते हैं या आपका लिखा हुआ पढ़ते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। रहनुमाई फरमाते रहिएगा। मुझे लिखने में ज्यादा मजा आता है और मैं कोशिश करता हूँ कि मैं लिखूं। ये अब आपको मैंने इंटरव्यू दिया है, ये मैं 2-2.5 साल के बाद पहली दफा मैं डायरेक्ट टीवी पे बैठ के आपके साथ बात रहा हूँ। ये जो टॉक शोज वगैरह में अक्सर मुझे लोग दोस्त हैं सारे जूनियर से, साथ कलीग से, वो अक्सर फोन करते रहते हैं कि जी आप आ जाए, मगर मैं उसमें बिल्कुल जाना नहीं चाहता कि वहाँ ना बात हो सकती है, ना कोई उसका शुरू होता है, ना उसका खत्म होता है, कुछ पता नहीं चलता, फटाफट वो आया गए हल्ला हल्ला और खत्म हो गया। तो मैं आई डोंट वांट टू गो ऑन दीज टीवी चैनल्स जो होते हैं, और इसीलिए मैं अपना लिख के कॉलम लिख के जो मैं कहना चाहता हूँ उसमें कह दिया। आपको अगर मेरे व्यूज चाहिए, पसंद आए तो आप उसको कोट करते, नहीं आए तो छोड़ दें। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया सर। बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू वेरी मच। ये थे हमारे साथ अमेरिका से शाहीन साहिबाई साहब, और आपने इनकी कहानी सुनी, और इनकी कहानी के अंदर बहुत तल्ख और शीरीन यादें हैं जिनका ताल्लुक अहले सियासत से भी है और अहले सहाफ़त से भी है। अगली किसी मेहमान शख्सियत के साथ हाजिर होऊंगा, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा, और इस प्रोग्राम के हवाले से फीडबैक स्क्रीन पर दिए हुए ईमेल एड्रेस पे ज़रूर भिजवाइएगा। मैं चाहूँगा कि इस प्रोग्राम का इश्तराक अब अपने दोस्तों से कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, घंटी के निशान को दबाइए ताकि अगली वीडियो आप तक पहुँच सके। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।